السلام علیکم دوستوں، آپ سبھی کا ہمارے اس چینل میں سواگت ہے۔ آج ہم آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کے چاہنے والوں کے لیے مہاراشٹرا کے اسمبلی چناؤ سے اور ایک اہم خبر لے کر آپ کے سامنے حاضر ہو چکے ہیں۔ جی ہاں، مہاراشٹرا کے چناوی دنگل کو مد نظر رکھتے ہوئے بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی ہدایت پر لگاتار امتیاز جلیل صاحب میدان میں اتر کر اپنی پارٹی آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کو مضبوطی کے ساتھ آگے بڑھا رہے ہیں۔ اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے کل بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی ہدایت پر انہوں نے مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کو اور بھی مضبوط بنانے کی بات کہی ہے، کیونکہ آنے والے چناوی دنگل کو مد نظر رکھتے ہوئے بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب اور امتیاز جلیل صاحب اور پوری مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کی ٹیم اس مرتبہ گراؤنڈ لیول کے ذریعے سے مجلس کو کامیاب بنانے میں لگی ہوئی ہے۔ اور دوسرے طور پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اور بھی پارٹیوں کے ساتھ گٹھ بندھن کی وارتالاپ بھی امتیاز جلیل صاحب اپنے کندھوں پر لے کر چل رہے ہیں۔ اب یہ دیکھنا ہوگا کہ بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب اور امتیاز جلیل صاحب کے ساتھ کون مہاراشٹرا کے چناوی دنگل میں آتا ہے اور گٹھ بندھن کے ذریعے سے مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کا ساتھ دیتا ہے۔ تو آپ سب مل کر اس مرتبہ مہاراشٹرا کے چناوی دنگل میں بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کی پارٹی آل انڈیا مجلس اتحاد المسلمین کو مضبوطی کے ساتھ آگے بڑھائیں اور اس پارٹی کا ساتھ دے کر اپنی آنے والی شنا کے لیے، اپنی آنے والی بقا کے لیے آپ متحد ہو کر، منظم ہو کر اس مرتبہ مجلس کا ساتھ دے کر مجلس کو کامیابی کی اور بڑھائیں، اور ایسے ہی ہمارے اس چینل سے جڑے رہ کر مجلس اتحاد المسلمین پارٹی کی جڑی ہوئی ہر چھوٹی بڑی خبر کو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔